أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب انسان فوت ہو جاتا ہے تو اس کا عمل منقطع ہو جاتا ہے سوائے تین اعمال کے، صدقہ جاریہ، ایسا علم جس سے فائدہ اٹھایا جائے، اور نیک بیٹا جو اس کے لیے دعا کرے۔ صحیح مسلم، حدیث نمبر 1631۔